अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इन्नल हम्दलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम। मुहतशम मुशाहिदीन व मुशाहिदात, बरादरान इस्लाम और इस्लामी ख़वातीन, यह दर्स हमने अल्लाह ताला के ज़िक्र की फ़जीलत के ताल्लुक़ से मुंतख़ब किया है। ज़िक्र की मशरूइयत किताब व सुन्नत की रोशनी में साबित है और ज़िक्र एक इबादत है। ज़िक्र का माना किताब व सुन्नत को अगर आप देखें और खंगालेंगे तो बहुत वसी माने में ज़िक्र का लफ्ज़ बोला जाता है। सलात को भी ज़िक्र कहते हैं, कुरान को भी ज़िक्र कहा गया है, अफ़ज़लु ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह कहा गया है। इसी को हम चंद मिनट में कुछ आपके गोशे गुजार करना चाहते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें और आपको ज़िक्र करने का हुक्म दिया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, आए मोमिनो अल्लाह ताला का खूब जिक्र करो। ये मोमिनों को खिताब करके अल्लाह ताला ने कहा है, गोया कि खूब जिक्र करना मोमिन की सिफत है, मोमिनाना सिफत है। मुनाफिकों के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वला यज़्कुरूनल्लाह इल्ला क़लीला, ये अल्लाह ताला को थोड़ा याद करते हैं और मोमिन ज़्यादा याद करता है। मोमिन कैसे ज़्यादा याद करता है, मुनाफिक कैसे कम याद करता है? मोमिन अल्लाह ताला को तन्हाई में भी याद करता है और जम्मे गफ़ीर में भी याद करता है। मुनाफिक तन्हाई में अल्लाह ताला को नहीं याद करता है, क्योंकि मुनाफिक का मकसद दिखावा है, रियाकारी है। उसके दिल के अंदर तो ईमान है ही नहीं, वो दिल से अल्लाह ताला का जिक्र क्यों करेगा? तन्हाई में अल्लाह ताला का जिक्र वो क्यों करेगा? उसका फ़ायदा क्या है? जम्मे गफ़ीर में अल्लाह ताला का जिक्र करेगा, ला इलाहा इल्लल्लाह बुलंद करेगा ताकि लोगों को धोखा दे सके। तो मोमिन कैसे ज़्यादा जिक्र करता है, मुनाफिक कैसे कम जिक्र करता है? वो यह कि मोमिन तन्हाई में भी जिक्र करता है और जम्मे गफ़ीर में भी, जमात में भी जिक्र करता है। मुनाफिक जमात में जिक्र करता है, तन्हाई में जिक्र नहीं करता है। तो जो शख्स अपनी इनफरादी ज़िंदगी में भी अल्लाह का जिक्र करता हो, तन्हाई में जिक्र करता हो और लोगों के सामने भी अल्लाह ताला का जिक्र करता हो, इसमें कोई शक नहीं वो ज़्यादा जिक्र करने वाला है बनिस्बत उसके जो सिर्फ लोगों के सामने अल्लाह ताला का जिक्र करता हो। दूसरी वजह, जो दिल से अल्लाह ताला का जिक्र करता हो, जो जिक्र में सच्चा हो, इसमें कोई शक नहीं मानवी एतबार से भी वो गोया कि ज़्यादा जिक्र कर रहा है, क्योंकि उसी का जिक्र काबिल कबूल है। और जो सिर्फ रियाकारी के खातिर जिक्र कर रहा है, उसका जिक्र बेमाना है। तो गोया कि इस एतबार से भी मोमिन अल्लाह ताला का ज़्यादा जिक्र करता है। तो ये वजह है कि मोमिन अल्लाह ताला का ज़्यादा जिक्र करता है और मुनाफिक अल्लाह ताला का कम जिक्र करता है। ज़रा देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चंद आयात में जिक्र का तज़किरा किया है। फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, सूरह बकरा 152 नंबर आयत। मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद रखूँगा। कितनी बड़ी बात है। जब अल्लाह हमें याद रखेगा, हमारे जिक्र के बदले में अल्लाह हमें ज़ाय नहीं करेगा, भूखा नहीं छोड़ेगा। यूँ ही हमारा और आपका किडनैप कोई नहीं करेगा, हमारे और ऊपर आपके ऊपर यूँ ही कोई अटैक नहीं कर देगा, यूँ ही हमारे और आपके ऊपर कोई हादसा नहीं पेश आ जाएगा। जब हम अल्लाह ताला को जिक्र करेंगे, याद करेंगे, तो अल्लाह ताला हमें और आपको याद रखेगा। देखिए, वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर, और अल्लाह ताला का जिक्र ज़्यादा बड़ा है। सूरह अनकबूत आयत नंबर 45 में मौजूद है। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अहज़ाब आयत नंबर 41 और 42, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, आए वो लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह ताला का खूब जिक्र करो। और उसी आयत के अंदर है वसब्बिहूहु बुक्रतन व असीला, और उसकी तस्बीह बयान करो सुबह शाम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह अहज़ाब आयत नंबर 35 में फरमाया वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरा वज़्ज़ाकिरात अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। अल्लाह ताला का खूब जिक्र करने वाले मर्द, खूब जिक्र करने वाली औरतें,
ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے تیار کر رکھا ہے کیا؟ مغفرت اور بہت بڑا اجر، گویا کہ فضیلت ہے ذکر کی۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 41 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، بخوبی اپنے رب کا ذکر کر اور اسی طریقے سے تسبیح بیان کر صبح اور شام کو۔ آل عمران 191 آیت، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، تعریف کی ہے اللہ تعالیٰ نے، جو اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں، قیاما وقعودا، کھڑے بیٹھے، وعلی جنوبہم، وعلی جنوبہم، اور اپنے پہلو کے بل بھی، لیٹتے ہیں تب بھی اللہ رب العالمین کا وہ ذکر کرتے ہیں۔ یہ مومن کا وطیرہ ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ آیت نمبر 200 میں فرمایا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ، جب فارغ ہو جاؤ عرفات سے، مزدلفہ میں پہنچو، صبح سویرے کیا کرو؟ اللہ رب العالمین نے اسی کے تعلق سے فرمایا ہے فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا، تو اللہ تعالیٰ کا خوب ذکر کرو، جیسے تم اپنے باپ دادا کا زمانہ جاہلیت میں وہاں ذکر کرتے تھے، ان کی تعریف کرتے تھے اور ان کے کارناموں کا بیان کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو، اب اس سے زیادہ ذکر کرو۔ یہ اللہ رب العالمین نے سورہ بقرہ کے آیت نمبر 200 میں فرمایا۔ اسی طریقے سے سورہ منافقون آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلھکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، تمہیں غافل نہ کرے تمہارا مال، تمہاری اولاد، عن ذکر اللہ، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے۔ بہت ساری آیات میں اللہ رب العالمین نے ذکر کا تذکرہ کیا ہے۔ میں نے بتلایا کہ ذکر کا معنی بہت وسیع ہے، صلاۃ کے معنی میں بھی ذکر قرآن میں استعمال ہوا ہے۔ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ، جب جمعہ کے دن اذان دے دی جائے، فاسعوا الی ذکر اللہ، تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو۔ کیا مراد ہے یہاں؟ صلاۃ۔ اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، اس ذکر کے نازل کرنے والے ہم ہیں، قرآن ہے، حدیث ہے، ان کو ذکر کہا گیا ہے۔ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اہل ذکر سے پوچھ لو اگر تم نہیں جانتے ہو۔ کون ہے اہل ذکر؟ جن کے پاس کتاب و سنت کا علم ہے۔ دینی مسائل میں رجوع کرنا کتاب و سنت کے عالم کی طرف ہے، اور جس کے پاس کتاب و سنت کا علم نہ ہو اس کو اہل ذکر کہنا غلط ہے، کیونکہ ذکر سے مراد کتاب و سنت ہے، اور اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اہل ذکر یعنی کتاب و سنت کا علم جس کے پاس ہے اس سے پوچھو۔ گویا کہ کتاب و سنت کا علم جس کے پاس نہ ہو اس کے پاس دینی معلومات حاصل کرنا اور دینی فتاویٰ اس کے طرف پھیرنا یہ درست بالکل نہیں ہے۔ چند احادیث ذکر کے تعلق سے ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، ذرا دیکھیے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثل الذی یذکر ربہ، اس کی مثال جو اپنے پروردگار کا یاد کرتا کا ذکر کرتا ہے، والذی لا یذکر ربہ، اور اس کی مثال جو شخص اپنے پروردگار کو نہیں یاد کرتا ہے۔ مثل الحی والمیت، یہ دونوں زندہ و مردے کی طرح سے، جو اللہ کا ذکر کرے وہ زندہ ہے، جو اللہ کا ذکر چھوڑ دے وہ مردہ ہے۔ مردوں زندوں میں کیا مقابلہ ہے؟ لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں تاکہ ہمارا اور آپ کا شمار زندوں میں ہو، ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر زبان سے نہ چھوڑیں ورنہ ہمارا اور آپ کا شمار مردوں میں ہوگا۔ اسی طرح دوسری حدیث دیکھیے، مثل البیت الذی یذکر اللہ فیہ، اس گھر کی مثال جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے، والبیت الذی لا یذکر اللہ فیہ، اور اس گھر کی مثال جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کیا جاتا ہے۔ مثل الحی والمیت، یہ دونوں زندہ اور مردے کے مثل ہیں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے 6407، صحیح مسلم کے اندر 7779 کے اندر موجود ہے۔ اور ایک حدیث دیکھیں ذرا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اور ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ انہما شہیدا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، انہ قال کہ آپ نے فرمایا لا یقعد قوم یذکرون اللہ، کوئی قوم کوئی جماعت نہیں بیٹھتی ہے اور اللہ کا ذکر کرتی ہے، الا حفتہم الملائکہ، مگر یہ کہ ان کو فرشتے گھیر لیتے ہیں، وغشیتہم الرحمہ، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سایہ فگن ہو جاتی ہے، ونزلت علیہم السکینہ، اور ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سکونت اور متانت نازل ہوتی ہے۔ ذکرہم اللہ فی من عندہ وذکرہم اللہ فی من عندہ، اور اللہ رب العالمین ان کا تذکرہ کرتا ہے ان کے پاس جو اس کے ان کے مابین جو اس کے پاس ہے، یعنی ملائے اعلیٰ
بلند بالا یعنی بلند قسم کے اونچے قسم کے رتبہ والے فرشتے جو اللہ کے پاس ہوتے ہیں، ان کے مابین اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے اپنے بندے کا، اگر کوئی بندہ جماعت میں اللہ رب العالمین کا ذکر کرتا ہے۔ یہاں جو جملہ وہ نزلت فیہم علیہم السکینہ، اور ان پر سکونت طاری ہوتی ہے، اطمینان طاری ہوتا ہے۔ بعد شارحین نے لکھا ہے کہ فرشتے نازل ہوتے ہیں، یہ بھی یہاں مراد لیا گیا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے 2700۔ ایک حدیث اور سن لیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یسیر فی طریق مکہ، مکہ کے راستے میں آپ چل رہے تھے، فمر علی جبل یقال له جمدان، ایک پہاڑ سے آپ کا گزر ہوا، آپ نے کہا یہ جمدان ہے، فقال سیروا ھذا جمدان، چلتے رہو یہ جمدان ہے، سبق المفردون، یہ مفردون سبقت لے گئے، قالوا وما المفردون یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مفردون کون ہیں؟ صحابہ نے فرمایا کون مفردون ہیں یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول؟ قال، آپ نے فرمایا الذاکرون اللہ کثیرا والذاکرات، مفردون وہ مرد ہیں وہ عورتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کا خوب ذکر کرتے ہیں۔ صحیح مسلم کی روایت ہے یہ 2676۔ اسی طریقے سے چند حدیث ہم اور پیش کرتے ہیں ذکر کے تعلق سے۔ عبداللہ ابن بسر کہتے ہیں خرج معاویہ علی حلقۃ فی المسجد، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد کے اندر ایک حلقہ، ایک جماعت، کچھ لوگ بنائے بیٹھے ہوئے تھے۔ فقال ما اجلسکم، یہاں تمہیں کس چیز نے بیٹھایا ہے؟ قالوا جلسنا نذکر اللہ، کہا ہم بیٹھے اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں۔ کہا اللہ ما اجلسکم الا ذاک، اللہ کی قسم تم نہیں بیٹھے ہو مگر اسی لیے اللہ کے ذکر کے لیے؟ قالوا واللہ ما اجلسنا الا ذاک، کہا کہ اللہ کی قسم ہمیں نہیں بیٹھائی یہاں کوئی چیز مگر اللہ کا ذکر۔ انہوں نے کہا کہ ہاں ہمیں نہیں بیٹھایا مگر اللہ کا ذکر۔ قال اما انی لا استحلفکم تہمۃ لکم، اللہ کی قسم میں تمہیں قسم جو دلا رہا ہوں اللہ تعالیٰ کا، اس لیے نہیں کہ میں تمہیں جھوٹا سمجھتا ہوں، تم کو متہم سمجھتا ہوں، نہیں۔ اس کے بعد معاویہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں وما کان احد بمنزلتی من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقل عنہ حدیثا منی، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کم حدیث بیان کرنے والا مجھ سے کوئی نہیں تھا، یعنی میں سب سے کم حدیث بیان کیا کرتا تھا۔ وَإِنَّ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج علی حلقۃ، پر یہ حدیث میں نے سنی ہے کیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حلقہ میں آئے، من صحابی، وہ حلقہ کن کا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا تھا۔ فقال ما اجلسکم، آپ نے فرمایا کہ تم کو یہاں کس نے بیٹھایا؟ قالوا جلسنا نذکر اللہ ونحمدہ، صحابہ نے کہا کہ یہاں بیٹھے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، تعریف اس کی کرتے ہیں، علی ما ہدانا للاسلام، اس پر کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں ہدایت دی، توفیق دی اسلام کی، وما بھی علینا ومن بھی علینا، اور اس کے ذریعے سے ہم پر احسان کیا، احسان نچھاور کی، اپنی رحمت نچھاور کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم نہیں بیٹھا ہے تم کو مگر یہی؟ قالوا واللہ ما جلسنا الا ذاک، اللہ کی قسم ہم نہیں بیٹھے یہاں مگر اسی لیے، ہمیں نہیں بیٹھایا یہاں مگر اسی چیز نے۔ قال اما انی لم استحلفکم تہمۃ لکم، میں تمہیں شک کی نگاہ سے دیکھنے کی وجہ سے تم سے قسم نہیں لے رہا ہوں، ولکنہ اتانی جبریل فاخبرنی، بات دراصل یہ ہے جبریل میرے پاس آئے مجھے خبر دیا، کیا؟ ان اللہ عز و جل یباہی بکم الملائکہ، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ذریعے سے فرشتوں پر اللہ رب العالمین فخر کر رہا ہے۔ یہ تم جو ذکر کر رہے ہو اللہ تعالیٰ کا یہاں بیٹھ کر کے، اللہ تعالیٰ کا کی حمد و ثنا بیان کر رہے ہو، اسے لے کر کے اللہ تعالیٰ وہاں فرشتوں پر فخر کرا کہ ذرا دیکھو تو میرے بندوں کو کیسے میرا ذکر کر رہے ہیں۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ ذکر کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ عز و جل انا عند ظن عبدی بی، میں اپنے بندے کے گمان کی جگہ میں ہوتا ہوں، میرا بندہ میرے بارے میں جیسے سوچتا ہے ویسے میں کرتا ہوں، وانا معه، اور میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، اذا ذکرنی، جب وہ مجھے میرا ذکر کرتا ہے، فاذا ذکرنی فی نفسہ، جب مجھے ذکر کرتا ہے میرا بندہ اپنے نفس میں، ذکرتہ فی نفسی، تو میں بھی اپنے نفس میں اس کا تذکرہ کرتا ہوں، وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ، اور اگر کسی گروپ میں کسی جماعت میں میرا ذکر کیا، فی ملئن، کسی بھی جماعت میں چھوٹی ہو بڑی ہو، ذکرتہ فی ملئن خیر منہ، ذکرتہ فی ملئن
खैर मिनहु, तो मैं उसका तज़किरा करता हूँ ऐसी जमात में जो उसकी जमात से बेहतर है। इमाम बुखारी ने रिवायत की है 7455 पे, इमाम मुस्लिम 2675 पे। आखिरी हदीस में बयान करता हूँ, ज़रा देखिए। अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला उनब्बिउकुम बिखैरि अमालिकुम, क्या मैं तुम्हारे सबसे बेहतर अमल का तज़किरा ना कर दूँ? वाज़काहा, और सबसे पाक अमल, इंदा मलिकिकुम, तुम्हारे बादशाह तुम्हारे रब के पास, वारफ़इहा फ़ी दरजातिकुम, और तुम्हारे दर्जात में जो सबसे बुलंद है, व खैरुल लकुम मिन इन्फ़ाक़ि ज़हब वल वरिक़, और तुम्हारे लिए बेहतर है सोना चांदी खर्च करने से, व खैरुल लकुम मिन अन तल्क़ू अदुव्वकुम फ़तद्रिबू आनाक़हुम व यद्रिबू आनाक़कुम, और बेहतर है तुम्हारे लिए इससे कि तुम मुठभेड़ करो, मुलाकात करो, जंग करो अपने दुश्मनों से, कि तुम उनके गर्दन को मारो, तुम्हारे गर्दन को मारें, उससे भी बेहतर अमल है क्या? कालू बला, है अल्लाह ताला के रसूल ज़रूर बताइए। काला ज़िक्रुल्लाहि ताला, अल्लाह ताला का जिक्र इन तमाम चीज़ों से ज़्यादा अफजल है। ये इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ने रिवायत की है 3377, इब्न माजा ने 3790। अल्लाह का जिक्र है यहाँ फजीलत वाला, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन कोई ये ना समझे जिस हदीस के अंदर ये है कि इससे भी बेहतर है कि तुम दुश्मन से मुलाकात करो और एक दूसरे की गर्दन मारो। नहीं, अगर फ़र्द जिहाद हो तो वहाँ अल्लाह का जिक्र बैठ करके कोई मस्जिद में करेगा तो नहीं कहा जाएगा कि ये फ़र्ज़ जिहाद छोड़ करके यहाँ बैठे हो तो फजीलत वाला है। जब फ़र्ज़ ऐन हो जाए जिहाद, वो ऐसे मौके पर जिहाद में शिरकत करना ही मोमिन के लिए सबसे बेहतर अमल है। ना वालिदैन की खिदमत के लिए आदमी रुकेगा, ना अल्लाह ताला के जिक्र के लिए मस्जिद में बैठेगा। जब फ़र्ज़ ऐन जिहाद हो जाए तो बंदे को चाहिए कि शमशीर बकफ या हथियार ले करके, बख्तरबंद गाड़ियों को ले करके और दुश्मन से मुठभेड़ करने के लिए चला जाए। ये जब फ़र्ज़ ऐन हो। और अगर फ़र्ज़ किफ़ाया है या नफिल है तो फिर इंसान अपने वालिदैन की खिदमत में लगा रहे, ज़िक्र अज़कार में लगा रहे, कोई मसला नहीं, इसके लिए रवा और दोस्त है। तो यह ज़िक्र है और मोमिनों को खूब ज़िक्र करने को कहा गया है। लेकिन याद रहे, जो लोग आजकल हुआ अल्लाह अल्लाह या हुआ या अल्लाह अल्लाह या ला इलाहा इल्लल्लाह इस तरह से जो जिक्र करते हैं गलत है। जिक्र अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, और ऐसा कोई जिक्र के ला इलाहा माने क्या होता है? कोई हकीकी माबूद नहीं, कोई हकीकी माबूद नहीं, ये कुफ्र है। ये पूरा कलमा आप कहिए ला इलाहा इल्लल्लाह, ये जिक्र है। अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह। इसी तरीके से सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, सब्बुहुन कुद्दूस रब्बुल मलाइकतुर रूह, सुभान ज़िल जबरूत वल मलकूत वल किबरिया वल अज़मतु, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बुखारी की आखिर हदीस सुभानअल्लाहि बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम, कलिमतान खफीफतान अला लिसान, दो कलमे ज़ुबान पर बहुत हल्के, सकीलतान फिल मीज़ान, मीज़ान में बहुत भारी, हबीबतान इलर रहमान, रहमान के नज़दीक बड़े महबूब। क्या है वो? सुभानअल्लाहि बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम। ये भी कहते रहिए, ये सारे अस्कार हैं, इसमें कोई शक नहीं। हमारी ज़ुबान हमेशा अगर अल्लाह ताला के जिक्र से तर रहे तो इसमें कोई शक नहीं, हम और आप बड़े फजीलत वाले हैं। और अगर हमारी और आपकी ज़ुबान पर हमेशा गाने रहें, हमारी और आपकी ज़ुबान पर गालियाँ रहें, तो इससे हमारा और आपका नुकसान है और हमारे वक्त का नुकसान है, इसमें कोई शक नहीं। तो ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िक्र की फजीलत बयान की है। हम अपनी ज़ुबान को हमेशा तर रखें। यहाँ एक बहुत अहम चीज़ है, आखिर में मैं ज़िक्र कर देता हूँ। ना रजुलन क़ाला या रसूलल्लाह, एक शख्स ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना शराइल इस्लाम कद कसरत, इस्लाम के मसाइल बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, कद कसरत अलैया, हमारे लिए बहुत ज़्यादा हो गए हैं। फ़ाख़बिरनी बशय्यिन अतसब्बसु बिही, कोई ऐसी चीज़ बता दीजिए जिसको मैं पकड़े रखूँ। अतशब्बसु बिही, जिसे मैं बार बार पढ़ता रहूँ या उसे पकड़े रहूँ। क़ाल ला यज़ालु लिसानुका रतबन मिन ज़िक्रिल्लाह, तेरी ज़ुबान बराबर अल्लाह ताला के ज़िक्र से तर रहे। ये सबसे अहम है, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। और अतशब्बसु का मतलब पकड़ लो, उसे मैं याद कर लो, उसे बराबर मैं करता रहूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको अपने ज़िक्र करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और जो लोग सिर्फ ला इलाहा कहते हैं, और ये कुफ्रिया कलिमा है, पूरा कलिमा करें चाहे ला इलाहा इल्लल्लाह। और जो लोग खाली अल्लाह अल्लाह करते हैं, ये भी कहीं ऐसा जिक्र नहीं है। और जो लोग खाली हुआ करते हैं, ये भी अल्लाह ताला का कहीं जिक्र नहीं है। और जो लोग खाली हक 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 कहते हैं, ये भी अल्लाह ताला का जिक्र नहीं है। ये सब सूफियाना जिक्र है, जो कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया और सहाबा कराम ने ऐसा नहीं किया है। ये अच्छी तरह से याद रहे, जिक्र इबादत है।
اور عبادات توقیفی ہیں، جیسے کتاب و سنت میں ذکر کرنے کو کہا گیا ہے، جن الفاظ کے ساتھ ان الفاظ کے ساتھ ہم ذکر کریں. جو الفاظ، جو ذکر کسی خاص وقت کے لیے ہے، جو ذکر کسی خاص مقام کے لیے ہے، جو ذکر جس عبارت کے ساتھ ہے، اسی طریقے سے ہم ذکر کریں اور منمانی ذکر نہ کریں، جیسا چاہیں ویسا الفاظ بدل دیں، ایسا نہ کریں. کیونکہ ذکر اگر عبادت ہے اور عبادات سب توقیفی ہیں، لہذا وہی الفاظ اپنائیں اور جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کے وقت استعمال کیا کرتے تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.